बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ान मोहतरम, ये 32 नंबर वालियों में अखलाक अहले बैत अलैहिस्सलाम के उन्वान से हम आपको वो तरीक़े बता रहे हैं कि जिन रूल्स को अपना कर न सिर्फ हम अपने दिल को पाकीज़ा और बुलंद मर्तबा बना सकते हैं, बल्कि हम खुदा की रज़ा और मोहब्बत को भी हासिल कर सकते हैं। और ये कीमती तरीक़े, ये रूल्स हमें मिले हैं उन हस्तियों से कि जिनको खुदा ने ख़ुद तरबियत किया है, ख़ुद खुदा ने इल्म दिया है, ख़ुद खुदा ने उन्हें तहारत अता की है, इफ़्फ़त व इस्मत अता की। फरमाते हैं रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रवायत है और वही मिज़ानुल हिकमत की बाब हुब्बुल्लाह के उन्वान से ये रवायतें मौजूद हैं। हुब्बुद्दुनिया व हुब्बुल्लाह ला यज्तमियान फ़ी क़ल्बिन अबदा, कि दुनिया की मोहब्बत और अल्लाह की मोहब्बत एक दिल में कभी जमा नहीं हो सकती। रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कीमती मैसेज हमें अता फरमा दिया कि या तो वो दुनिया होगी या आखरत होगी। अगर कोई भी आम्र एक तरफ इंसान दुनिया से भी मोहब्बत करे, दूसरी तरफ अल्लाह से भी मोहब्बत करे, ये नहीं हो सकता। क्योंकि जब दुनिया से मोहब्बत करेगा तो अल्लाह से दूर होता चला जाएगा, जब अल्लाह की मोहब्बत में आएगा तो दुनिया से दूर होता चला जाएगा। अब यहाँ हमेशा ये बात क्लियर की जाती है कि यहाँ दुनिया से मुराद वो दुनिया है जो इंसान को खुदा की इताअत से निकाल दे, वरना यही दुनिया तो है जिससे इंसान आखरत बनाता है। माल से, ज़ाहरी जाहो जलाल से, सेहत से, ज़िंदगी से, औलाद से, हर चीज़ से इंसान अपनी आखरत बनाता है जो अल्लाह ने उसको अता की है और अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है। यही दुनिया, फ़र्क फ़कत नीयत का है। इन्नमल आमालो बिन्नियात, कि बेशक आमाल का दारो मदार तुम्हारी नीयतों के ऊपर है। ज़माने रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक वाक़या आपकी खिदमत में पेश किया गया कि एक शख्स ने कुएं के गिर्द एक ऐसी लकड़ी की कील ठोंक दी है कि और दूसरे शख्स ने आकर उसको उखेड़ दिया है। अब दोनों में से कौन सही है? आपने फरमाया दोनों को उनकी नीयत पे अजर मिलेगा। जिसने इसलिए वो गाड़ दी है कि लोग मुसाफिर आते हैं, अपने जानवर बांधेंगे और सुकून से पानी भरेंगे, ख़ुद पिएंगे, जानवरों को पिलाएंगे। वो खिदमत करना चाहता था इंसानियत की, उसको उसकी नीयत पे अजर मिलेगा। जिसने उसको खेड़ा है इसलिए कि वो समझता था कि मुमकिन है कोई आदमी इससे ठोकर खा के कुएं में गिर जाए, तो दोनों की उसकी नीयत के मुताबिक अजर मिले। लिहाजा इस मकाम के ऊपर इतना कहना चाहता हूँ कि रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सीरत छोड़ी है, जो इंसान को मैसेज और पैगाम दिया है अपने कौल से, अपने फ़ेल से, कुरान से, फरमान से, उन अफ़कार को, उन अफ़आल को अगर हम उसी तरीके से खुदा की रज़ा के लिए हर काम, पानी भी पी रहे हैं तो कुर्बतन इल्लल्लाह की नीयत अगर हम कर लें, मुबाह अमर में, मुस्तहब अमर में, वाजिब अमर में, तो वो इबादत होता चला जाएगा, वो खुदा की ताअत होता चला जाएगा, उसमें खुदा की रज़ा हासिल होती चली जाएगी। हराम काम से बच रहे हैं तो अल्लाह की रज़ा के लिए, मकरूह काम से बच रहे हैं तो अल्लाह की रज़ा के लिए। हमारी लाइफ में 5
عمل سے کوئی اور عمل نہیں ہے، 5 حالات سے ہم خالی نہیں، یا وہ ہم واجب فعل کر رہے ہیں، یا حرام نعوذ باللہ، یا مکروہ، یا مستحب، یا مباح۔ اگر ایک انسان بول رہا ہے یا بولنا واجب ہے نماز میں جیسے، یا نیکی کی طرف بلانا، برائی سے روکنا بعض موارد میں واجب ہے، یا وہ فعل حرام ہے، مثلا بول رہا ہے، غیبت کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، وہی بولنا حرام ہو جائے گا، یا مستحب ہے، بعض ذکر کرنا مستحب ہے، یا مباح ہے، ایسی بات کر رہا ہے جس میں نہ حرام کی بات ہے، نہ مستحب کی، نہ واجب کی۔ تو وہ مباح کام بھی مثلا تجارت کے موضوع پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، تو اگر للہ قربتاً اللہ وہ گفتگو کر رہا ہے، رزق حلال کمانا قربتاً اللہ کر رہا ہے، تو وہی مباح امر بھی عبادت ہو جائے گا۔ ہر کام میں اسی طرح، دیکھنے میں یہی 5 حالات ہیں، سننے میں، سوچنے میں، چلنے میں، ہر کام میں۔ تو انسان اگر یہ چاہتا ہے کہ دنیا کی محبت سے نکل جائے، دنیا مزرعۃ الآخرہ ہے، آخرت کی کھیتی ہے، فقط نیت کا میں نے عرض کیا فرق ہے، احکام کو سمجھتا ہو، دین کو سمجھتا ہو، خدا کی رضاؤں کو سمجھتا ہو، تو یہی دنیا وہ اپنی آخرت بنا سکتا ہے، دنیا بھی اسے مل جائے گی اور آخرت بھی مل جائے گی۔ دنیا اس معنی کہ جو دنیا خدا نے اس کے لیے جائز قرار دی۔ یہاں روایت میں دنیا سے مراد وہ دنیا ہے جس میں انسان خدا سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، جس میں انسان خدا کی اطاعت سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، جس میں انسان خدا کی رضا سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، یہ وہ دنیا ہے۔ وہ دنیا اور اللہ کی محبت جمع نہیں ہو سکتی۔ ایک طرف اللہ کی محبت بھی ہو اور دوسری طرف جھوٹ بولے تجارت کے اندر، یہ نہیں ہو سکتا، جمع نہیں ہو سکتا۔ ایک طرف اللہ کی محبت بھی ہو اور اپنے نماز، روزے، مجالس، ہر کام میں دکھاوا بھی کر رہا ہو، دکھاوے میں تو دنیا چاہتا ہے، اور اس طرف اللہ کی محبت، یہ جمع نہیں ہو سکتی۔ یہ رسول اسلام فرمانا چاہتے ہیں، ایک طرف اللہ کی محبت بھی ہو اور دوسری طرف خمس و زکوٰۃ نہ دے، دنیا کی محبت میں تھوڑا سا مال بچانا چاہتا ہے، حالانکہ وہ اللہ نے اس کو مال عطا کیا اور اس کو پورا سال مہلت بھی دی اور تھوڑا سا اس سے دوبارہ مانگا ہے اسی کے فائدے کے لیے، دنیا میں اس کو پاک و پاکیزہ بنانا چاہتا ہے، اس کے روح کے اندر طہارت، اس کے مال میں برکت، آخرت میں اسے نیکیاں دینا چاہتا ہے۔ یہ جمع نہیں ہو سکتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی محبت بھی ہو اور اللہ کی محبت، یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے، یہ کہنا چاہتے ہیں رسول اسلام۔ ایک طرف اللہ سے محبت بھی ہو، دوسرا اللہ کے بندوں کے اوپر ظلم و ستم اور ان کی انسلٹ اور ان کو اذیت دے رہا ہو، یہ دنیا ہے، یہ جمع نہیں ہو سکتا۔ ایک طرف اللہ سے محبت بھی ہو اور دوسری طرف سود کے کاروبار میں شامل ہو، سود لے رہا ہو یا سود دے رہا ہو۔ ایک طرف اللہ سے محبت بھی ہو اور دوسری طرف رشوت لے رہا ہو۔ ایک طرف اللہ سے محبت ہو، دوسری طرف لوگوں کے اوپر تکبر و حسد بھی کر رہا ہو، یہ جمع نہیں ہو سکتے۔ یہ دنیا ہے، وہ آخرت ہے، یہ دنیا و آخرت جمع نہیں ہو سکتے۔ رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی نقطے کی طرف ہمیں متوجہ فرما رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف ہم اپنی ذات کی محبت میں نماز چھوڑ دیں اور مشکل وقت میں نیند کے وقت نہ اٹھیں، یہ جمع نہیں ہو سکتی۔ اللہ کی محبت ہوگی تو ہم اٹھ جائیں گے، جسم کے آرام کا خیال نہیں کریں گے، اور اگر ہم جسم اور اپنے دل کی خواہش کو کہ آرام کا خیال کریں گے تو دنیا کی محبت جو ہے ہمارے دل پہ غالب آ گئی، اللہ کی محبت اس وقت مغلوب ہو گئی۔ تو یہ چیزیں ہیں، ایک طرف اللہ کی محبت ہو اور ایسے نظام میں زندگی گزار رہا ہو کہ جو نظام غیر اسلامی ہو، الہی نظام نہ ہو، جو نظام ایسے لوگوں کا دیا ہوا ہو، تعلیمی، اقتصادی، بینکنگ سسٹم، ہر نظام جو ہے عدالتی نظام، وہ سارا اللہ والا نہ ہو اور دعوے دار ہو اللہ سے محبت کا۔ اللہ نے 14 سال پہلے وہ نظام دے دیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔